کی تعلیمی بیداری کانفرنس کا آغاز کیا جائے میں آپ تمام حضرات کے سامنے اس بات کو واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ ان بچوں نے اتنے اچھے انداز میں اساتذہ کی نگرانی میں جو تیاری کی اور آپ حضرات کے سامنے اپنے معافی ضمیر کا اظہار کیا یہ ذاکر اسلام انگلش اسکول ہی کی طرف سے تھا اور اس کے بچے تھے ان بچوں کے پیچھے اساتذہ کی محنت بہت ہی اہم رہی اور اسی طریقے سے والدین نے جو پڑھ چڑھ کے حصہ لیا ہے اس کے لیے ذاکر اسلام انگلش اسکول ان کا ممنون و مشکور ہے اور تمامی حضرات جو آج یہاں پہ سامعین کی حیثیت سے حاضر ہوئے ہیں ان کا بھی بہت ہی تہے دل سے شکریہ ادا کرتا ہے کہ انہوں نے بچوں کی اس پروگرام کو اتنے اچھے انداز میں سنا اور اس سے مستفید ہوئے محترم حاضرین ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم تمامی حضرات اور خاص طور سے گارجین اور والدین اپنے بچوں کو ایسے ہی اسکول اور مدرسوں میں تعلیم دینے کی کوشش کریں جہاں پر اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات کے ساتھ ساتھ عصری تقاضوں کے مطابق تعلیم دی جاتی ہے اور جنہیں اللہ رب العالمین کی توحید جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت اور دین کی شریعت کی باتوں کو لوگوں تک پہنچانے کا ملکہ بھی سکھایا جاتا ہو محترم حاضرین اب میں چاہتا ہوں کہ تعلیمی بیداری کانفرنس کا آغاز کیا جائے اس کی آغاز کے لیے میں چاہتا ہوں قرآن مجید کی تلاوت کے ذریعے سے اس مجلس کا آغاز ہو اس کے لیے میں انعام الحق خورشید شیخ کو قرآن مجید کی تلاوت کے لیے دعوت اسٹیج دیتا ہوں وہ آئیں اور قرآن مجید کی تلاوت کے ذریعے سے آج کے اس تعلیمی بیداری کانفرنس کا آغاز فرمائیں انعام الحق خورشید شیخ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين لقد خلقنا الإنسان في أحسن ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا غير ممنون فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين
صدق الله العظيم.